میرا خیال ہے آج تک کوئی ایسا کیا نام ہے کنووکیشن نہیں ہوا ہے جس میں کسی اسکالر کو ڈگری مل رہا ہو اور تمام حال جو ہے وہ اس کے احترام میں کھڑا ہو کر وہ کلیپنگ کرے. میری جو جتنی ایجوکیشن ہے یہ میں نے ڈیورنگ سروس کی ہے. میں سن 1965 میں ریلوے پولیس کوئٹے میں بطور سپاہی کنسٹیبل بھرتی ہوا. اس دوران جو ہے میں اپنا تعلیم بھی حاصل کرتا رہا. میں نے 10 سال ملازمت کرنے کے بعد 1976 میں جو ہے وہ میٹرک کیا. پھر اس کے 2 سال کے بعد جو ہے میں نے ایف اے کیا. پھر اس کے 2 سال بعد میں نے بی اے کیے. پھر ایل ایل بی کیا. پھر ایم اے کیا میں نے. اور ایم اے میں بلوچستان یونیورسٹی میں پولیٹیکل سائنس میں میں نے ایم اے کیا. میری تیسری پوزیشن تھی. تو میں نے ایم فل میں اپنے کو رجسٹر کر لیا 2006 میں. اور 2011 میں میں نے ایم فل کی ڈگری حاصل کی. اس کے بعد جب میں نے ایم فل کر لیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہمارے جو پروفیسر تھے دوست جو تھے انہوں نے کہا ابھی تو پی ایچ ڈی بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے, آپ نے یہ 5 سال اتنا ریسرچ کیا ہے. تو پھر اس طریقے سے میں نے اپنی رجسٹریشن پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ میں کروائی 2014 میں. اور 2019 میں 5 سال میں میں نے اپنا پی ایچ ڈی مکمل کیا. ڈگری ملے تو کتنی خوشی ہوتی ہے, لیکن اس ایج میں ہمارے والد صاحب نے جو ڈگری لی وہ انتہا کی خوشی تھی. وہ تو ہم بیان نہیں کر سکتے, لیکن اتنی زیادہ خوشی تھی ایکسٹریم لیول کی کہ ابھی ہمارے بچے ہیں انہوں نے دیکھا کہ ان کے دادا ابو نے جو ہے نا اس عمر میں ڈگری لی, ان کی تصویریں اور یہ دیکھ کر ہمارے گھر میں تو انتہا کی خوشی تھی. اسکول کے بعد ہم وہاں پیدل آتے تھے, پیدل ہی ہم کرم برانچ جاتے تھے. والد صاحب وہاں ہمیں برامدے میں شام کے ٹائم بٹھا کے اپنے ہمیں کوئی کسی ٹیوٹر نے بہت کم ٹیوٹر نے پڑھایا, اس لیول پہ پڑھایا جب ہم میتھ میں ایف ایس سی کے بعد ایف ایس سی اور میٹرک کے, اس سے پہلے ہمارے ٹیوٹر ہمارے والد صاحب ہی رہے. اس دنیا میں انسانیت سیکھنا ہے. انسانیت جو ہے وہ بغیر علم کے آدمی نہیں سیکھ سکتا. اور ہمارے حضور نبی آخر الزمان پر جس وقت پہلا وحی نازل ہوا وہ بھی تھا پڑھو. تو اللہ کے فضل سے بڑی پذیرائی ہوئی. میرے پروفیسر میرے سپروائزر سارے خوش تھے.